अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है काजी साहब, जिनकी रग रग से वाकिफ़ होने का मैं दावा करता हूं, और आज एक बार फिर साबित हो गया है कि काजी साहब ने क्या गेम डाली थी जब काजी साहब ने अरशद शरीफ का केस अचानक समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया। तो मैंने 25 जुलाई की वीडियो में एक खदशे का इजहार किया था काजी साहब की रग रग को जानते हुए। अब हम उस पे अपना तजिया बड़ी आसानी से दे सकते हैं कि काजी साहब क्या कर रहे थे। मैंने उस दिन कहा था कि काजी साहब अरशद शरीफ शहीद वाला केस, इलेक्शन में धांधली का केस, इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों का केस और मिलिट्री कोर्ट्स के केस के ज़रिए इस्टेब्लिशमेंट को ब्लैकमेल करने की कोशिश करेंगे। इसके ज़रिए वो बारगेन करेंगे। ये वो केसेस हैं कि जिनकी वजह से मज़ाहिर अली अकबर नकवी और एजाजुल एहसन को अपनी नौकरियों से हाथ धोना पड़े। इस कदर इस्टेब्लिशमेंट इन केसेस के बारे में टची है। अचानक ये केस समाअत के लिए मुकर्रर होता है उस वक़्त जब काजी साहब की एक्सटेंशन ख़तरे में पड़ गई। मैं आपको गेम समझा रहा हूँ। तो ये एक एंगल है कि इधर काजी साहब ने कहा मैं भी ज़रा एक पता खेल के देखता हूँ, ये केस मैं समाअत के लिए मुकर्रर करता हूँ। फ़िलहाल मैं इतनी बात करूँगा क्योंकि काजी साहब की ब्लैकमेलिंग का नतीजा निकल आया है। नाज़रीन कराम, दो जजेस सरदार तारिक मसूद और मज़हर आलम मियाँ खेल ने आज एडहाक जजेस के तौर पर हलफ उठा लिया है। इन दो जजेस में से एक मज़हर आलम मियाँ खेल एडहाक जज बनने के लिए पहले तैयार नहीं थे। काजी साहब ने अचानक अरशद शरीफ शहीद का केस गैर कानूनी गैर आइनी तौर पर 3 मेंबर बेंच के सामने अकेले ही लगा दिया। मैंने पिछली वीडियो में ये कहा था, मेरा अंदाज़ा था कि काजी साहब ने केस चलने लगाया होगा लेकिन बेंच कमेटी ने बनाया होगा। आज पता चला कि काजी साहब ने जो 3 जजों की कमेटी है उससे बाला जाके ही ये केस समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया और मंसूर अली शाह की क़यादत में कर दिया। मैं अब आपको सारा केस खेल समझाता हूँ। काजी साहब ने क्या किया है। काजी साहब को 4 जज चाहिए थे, 2 ने तो साफ साफ इनकार कर दिया। काजी साहब ने यह केस लगाया क्योंकि काजी साहब ने जुडिशल कमीशन से अप्रूव करवा लिया था। नाम मज़हर आलम मियाँ खेल के लिए यह काम पीछे से जारी था। काजी साहब को ये 2 जज लाजमी चाहिए थे, एक नहीं चाहिए था। सरदार तारिक मसूद तो पहले दिन ही हाँ कर बैठे थे। फिर कराइन ये बताते हैं कि काजी साहब ने अरशद शरीफ शहीद का केस समाअत के लिए मुकर्रर किया गैर आइनी गैर कानूनी तौर पर इस्टेब्लिशमेंट को ब्लैकमेल करने के लिए कि दूसरा जज भी मुझे मैनेज करके दो कि वो हाँ करे। और इसके साथ साथ काजी साहब के और बहुत सारे मामलात हैं जिसमें अगर उनकी एक्सटेंशन का वादा पूरा नहीं किया गया तो काजी साहब ने ग्लिम्स दिखा दिया है। लेकिन हुआ क्या, काजी साहब ने गेम कैसे डाली कि मंसूर अली शाह जो इस्टेब्लिशमेंट की बात नहीं मान रहे और हालिया ही 12 जुलाई को उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट की ख्वाहिशात के खिलाफ जाते हुए मखसूस नशिस्तों के केस का फैसला सुनाया है सुप्रीम कोर्ट को। जो कवर करते हैं लोग वो ये कहते हैं कि 8 जज जो इकट्ठे हुए हैं वो मंसूर अली शाह की समझदारी की वजह से हुए हैं। उन्होंने तमाम जजेस को इकट्ठा किया, उन्हें पूरा मामला और उसके आउटकम की वजह से जो नताइज निकल सकते हैं अदालतों के लिए वो सब ऐसे तरीके से जजेस के सामने रखे कि तमाम जजेस को कायल कर लिया कि आईनी पोजीशन ये है और हमें ये करना चाहिए। तो मंसूर अली शाह साहब के सामने काजी साहब ने ये केस लगाकर कंपनी को पैगाम दिया कि ये बंदा तो तुम्हारे कहे सुने में नहीं है, ये तो तुम्हारी बात नहीं मान रहा। अब मैंने अरशद शरीफ शहीद का केस लगा दिया है, इसके सामने अब तुम भुगतो। फिर हमें नतीजा नजर आता है कि सिधाया हुआ मज़हर आलम खेल आता है और हलफ उठा लेता है। ये पहला नतीजा। और दूसरा, अगर वाकई ब्लैकमेलिंग कामयाब हुई है, क्योंकि केस लगाने के दिन से लेकर जिस दिन केस लगा उसके दरमियान नेगोशिएशंस होती हैं, ये पाकिस्तान का निज़ाम है और हम लोग अब समझ गए हैं, इसलिए आपको भी थोड़ा थोड़ा बताते रहते हैं। आप लोग भी वैसे तो समझ गए हैं पाकिस्तान का निज़ाम कैसे है। तो ये 2 जजेस लग गए हैं। काजी साहब की ऑब्वियसली जो अक्सरियत कम हो गई थी उसको अब सहारा मिल गया है। नंबर 2, जो एक्सटेंशन के मामलात खटाई में थे, अब काजी साहब ने कोई कमिटमेंट ले लिया दोबारा से कि जी हाँ अब मामलात करेंगे। तो उसमें फिर क्या होगा, मखसूस नशिस्तों के केस पर जजों को कहा गया है कि काम करो, क्योंकि काजी साहब को 2 चीज़ें चाहिए जो डायरेक्ट हैं। इनडायरेक्ट फिर यह है कि आप रिकाउंटिंग करवा के कर लें, जो कि गैर आइनी होगा, क्योंकि जब ट्रिब्यूनल्स बन जाएं तो फिर इलेक्शन कमीशन कैसे रिकाउंटिंग करवा सकता है। सो सीधा तरीका यह है कि इस्टेब्लिशमेंट से 2 मुतालबात काजी साहब ने रखे होंगे जो कि हमारा तजिया कहता है। नंबर 1, ये जज मुझे मैनेज करके दें जो हो गए, और नंबर 2, मुझे मखसूस नशिस्तों के केस में जो 3 जजेस हैं
ان میں سے 2 کم از کم مینج کر کے دیں۔ اب جب مخصوص نشستوں کا کیس لگے گا تو یہ سامنے آئے گا کہ ہاں واقعی یہ کیس لگتا ہے یا نہیں۔ قاضی صاحب نے ایک اور ڈراوا بھی اسٹیبلشمنٹ کو دے دیا ہے کہ تمہیں یہ لگتا ہے کہ صرف میں جاؤں گا تو یہ حکومت گر جائے گی، مخصوص نشستوں کے فیصلے پر عمل درآمد ہوگا تو عمران خان تگڑا ہو جائے گا۔ نہیں، تمہارے کچھ جرنیل اور کچھ آفیسرز بھی ٹانگے جائیں گے۔ کیوں؟ کیونکہ جیسے اطہر من اللہ اور منصور علی شاہ وغیرہ جب زیادہ تگڑے ہو جائیں گے منصور علی شاہ کے آنے کے بعد، اور ارشد شریف کا کیس 5 ممبر تگڑے ججز کے سامنے لگ گیا، آپ میں سے کوئی نہیں بچے گا۔ تو قاضی صاحب نے ایک الٹیمیٹ کارڈ کھیلا ہے اسٹیبلشمنٹ کو یہ باور کرانے کے لیے۔ یہ جو ڈر کا بزنس میں آپ کو کہتا رہتا ہوں نا، وہ ڈر کا بزنس چلانے کے لیے قاضی صاحب نے یہ کھیل کھیلا ہے۔ اب دیکھتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کتنی خوفزدہ ہوئی ہے، کیونکہ یہ ان کی دکھتی رگ ہے۔ اس کیس سے اسٹیبلشمنٹ اتنی ڈری تھی کہ ارشد شریف کا ابھی جنازہ نہیں ہوا تھا تو ڈی جی آئی ایس آئی پہلی بار پاکستان کی تاریخ میں پریس کانفرنس کرنے آ گیا تھا۔ اتنی ٹانگیں کانپ رہی تھی اسٹیبلشمنٹ کی، اتنے زیادہ گھبرا گئے تھے کہ پتہ نہیں کیا رد عمل آئے گا عوام کا، پتہ نہیں اب کیا ہوگا۔ انہوں نے جو کام کیا تھا انہیں لگتا تھا کہ کینیا سے کوئی خبر آئے گی نہیں، وہاں کوئی ہوتا نہیں ہے، ہم کور کر لیں گے۔ رات کو سٹوری دے دی تھی کہ ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے، یہ سوچتے تھے کینیا میں ہوا ہے، کسی کی اتنی ایکسیس نہیں ہے، پھر کور اپ ہو جاتا ہے، اور پولیس نے کور اپ کر بھی دیا تھا۔ ایکسیڈنٹ سے معاملہ شروع ہوا، پھر کہا گیا کہ مسٹیکن آئیڈینٹی ہے، مسٹیکن آئیڈینٹی سے معاملہ قتل تک گیا، اور قتل کے بعد پتہ چلا کہ یہ تو ٹارچر کر کے قتل کیا گیا۔ تو سب کچھ کھلتا چلا گیا۔ تو اس وجہ سے یہ گھبرائے ہوئے ہیں کہ کئی جرنیل اور کئی آفیسرز اس میں رگڑے جاتے ہیں۔ تو یہ ایک الٹیمیٹ کارڈ ہے جو قاضی صاحب نے بڑے ٹائم پہ کھیل دیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ قاضی صاحب کا یہ کارڈ کس حد تک کامیاب ہوتا ہے اور کس حد تک چل پاتا ہے۔ ناظرین کرام، دوسری چیز، سیدہ عروبہ کومل جو تحریک انصاف کا فیس بک پیج چلاتی ہیں، ان پہ الزامات لگے کہ 11 لاکھ اکاؤنٹس وہ چلاتی ہیں۔ یہ اتنے ڈفرز ہیں کہ ہو سکتا ہے ان کے فیس بک پیج پر 11 لاکھ فالورز ہوں، اور اس کو انہوں نے کہہ دیا ہو کہ یہ 11 لاکھ اکاؤنٹس چلاتی ہیں۔ بہرحال آج ان کو ضمانت مل گئی ہے 50,000 کے مچلکوں کے عوض۔ اب اگر 11 لاکھ اکاؤنٹس کی خبر سچی تھی تو ضمانت کیسے ہو گئی؟ دیتے ثبوت 11 لاکھ اکاؤنٹس کا، پھر اینٹی سٹیٹ ایکٹیویٹیز کا ثبوت دیتے۔ تو یہاں سے آپ اندازہ لگائیں کہ ہمارا پورا ریاستی بیانیہ جھوٹ پر کھڑا ہے۔ میرا ایک سوال ہے اس ملک کے کرتاؤں دھرتاؤں سے، بلکہ ایک اور چیز بھی بتاتا ہوں۔ سیاست.pk کے جو ہیڈ اور آنر ہیں عدیل حبیب، ان کے حوالے سے ایک پروپوگنڈا چل رہا ہے، بیانیہ ہے کہ سیاست.pk ISI کا پروجیکٹ تھا۔ یہ فیاض الحسن چوہان نے کہا۔ اس پر راوی کامنٹ کرتا ہے پھر شہاب الدین، جس کے بارے میں آپ کو اچھے سے پتا ہے کہ وہ آج کل کون سی زبان بول رہے ہیں۔ فیاض الحسن چوہان خود کہتے ہیں کہ یہ ISI کا پروجیکٹ تھا، اور میں بطور وزیر اعلیٰ ان چیزوں سے واقف تھا۔ پھر کوئی تھت پت نامی ہے، وہ کہتے ہیں کہ تحریک انصاف والے آج کل سوشل میڈیا پر سارا دن دوسروں کو ایجنسیوں کا بندہ ثابت کرنے پر لگے رہتے ہیں۔ آج فیاض الحسن نے بتا دیا، یہ جس تھالی میں کھاتے ہیں اس میں چھید کرتے ہیں۔ مطلب ثابت یہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ سیاست.pk ایجنسیوں کا پروجیکٹ ہے۔ اب اس پر عدیل حبیب نے لکھا ہے، وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ آپ ان نمونوں کی عقل مندی کا اندازہ کریں، ان کی انہی حرکتوں کی وجہ سے لوگ ان کا سوشل میڈیا پر مذاق اٹھاتے ہیں۔ یہ جو نیریٹو بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، کس جینیس کا آئیڈیا ہوگا؟ ایک بندہ ان کو مسلسل چغت بنا رہا ہے کہ میں نے پی ٹی آئی کو شہرت کی بلندیوں پر پہنچا دیا، اب آپ کو بھی پہنچاؤں گا۔ لیکن شہرت کا گیئر مسلسل ریورس پر لگا ہوا ہے، اور لگاتار ریورس پر سپیڈ پکڑ رہا ہے۔ آپ ان کی پوسٹروں کے نیچے لوگوں کے کمنٹس پڑھ سکتے ہیں، گالیوں کے سوا کچھ نہیں ملتا۔ ہماری انکمپیٹنٹ ایجنسیز ان نکموں کے اوپر ہمارے ٹیکسوں کا پیسہ برباد کر رہی ہیں۔ کب اوپر بیٹھے چند بے عقلوں کو سمجھ آئے گی کہ یہ لاکھوں بندے بھی ہائر کر لیں پھر بھی سوشل میڈیا کا مقابلہ نہیں کر سکتے، کیونکہ سوشل میڈیا کا بائی ڈیفینیشن مطلب ہی ہے عوام کی آواز۔ آپ اس میں چند جعلی آوازیں شامل کر کے لوگوں کو بیوقوف نہیں بنا سکتے۔ نون لیگ نے بھی سب کچھ کر کے دیکھ لیا، اب تو مریم نواز نے ٹک ٹاک ویڈیوز بھی بنانے سے توبہ کر لی ہے۔ سو یہ ہے ٹوٹل ہمارے جو اسٹریٹجک تھنکرز ہیں، جو بڑے کلیور دماغ ہیں، جو خود کو اسٹیبلشمنٹ کہتے ہیں، ان کی ٹوٹل عقل یہ ہے کہ کسی تھت پت اور فیاض الحسن چوہان جیسے بندے سے بیانیہ بنواتے پھر رہے ہیں۔ بیانیہ ہے کہ سیاست.pk ISI کا پروجیکٹ تھا، جبکہ
siyasat.pk وہ پہلا ڈیجیٹل فورم ہے جس نے مین سٹریم میڈیا کو ریپلیس کرنا شروع کیا. انہوں نے اس پر الزام لگا کہ کوئی آزاد نامی چینل جو ہے وہ لانچ کر دیا. تو پروجیکٹ ایسے ہوتے ہیں جس میں خطرناک بیانیے بنائے جاتے ہیں, جس میں تھت پت ٹائپ لوگوں اور فیاض الحسن چوہان کو روزانہ ٹائم دیا جاتا ہے, جن کو گھر میں کوئی دوسری بار دال نہ دے, جو دہی لینے جائیں تو ماں باپ کہتے ہیں بیٹا پیسے ہاتھ میں سنبھال کے رکھنا, 10 روپے کہیں گم نہ کر دینا. تو ان لوگوں کو چینلوں پہ بٹھا کر پروگرام کروائے جا رہے ہیں. یہ ہمارے اسٹریٹجک تھنکرز کی ٹوٹل سوچ ہے. ایک وقت تھا ان کے ساتھ ارشد شریف جیسے بلند و بالا کردار کے لوگ تھے, آج فیاض الحسن چوہان جیسے لوگ کھڑے ہیں, تو ان کی تباہی اور تنزلی آپ کو اسی سے نظر آ جائے گی. تو دیکھتے ہیں قاضی صاحب کس حد تک بلیک میل کرنے میں کامیاب ہوتے ہیں, کیونکہ میں آپ کو بار بار ہر ویڈیو میں کہتا ہوں کہ ایک بندے پہ نظر رکھیں اور وہ ہے قاضی فائز عیسیٰ. وہ اگر وقت پر ریٹائر ہو جاتا ہے تو یہ نظام آٹو پائلٹ پر ٹھیک ہونا شروع ہو جائے گا, عمران خان بھی رہا ہو جائیں گے. قاضی صاحب اگر وقت پر ریٹائر نہیں ہوتے تو پھر کسی چیز کی گارنٹی نہیں دی جا سکتی. تو ناظرین کرام, آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا.